बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेटे, उम्मीद है आप सब खैर वफियत से होंगे। क्लास 6 आज का जो हमारा इस्लामियत का लेक्चर है वो दूसरे बाब पर मुश्तमिल है। पहला बाब अल कुरान करीम था जिसमें हमने हिफ्ज़ुल कुरान की सूरतें तैयार की थी और इसके अलावा दो दुआएं जो थी आपके शॉर्ट सिलेबस के मुताबिक जो दो दुआएं थी वो हमने तैयार की थी। ठीक है, और इसमें जो है वो हमने सूरह अल इंशिराह और सूरह अत्तीन ये की थी दो सूरतें, और हिफ्ज़ुल कुरान में फिर हमने दो आयात और दुआएं। आज जो हमारा लेक्चर है वो दूसरा बाब हम शुरू करते हैं। दूसरे बाब का नाम है ईमानियात व इबादात। ईमानियात व इबादात। बेटे, ये दो अलग अलग चीजें हैं, एक है ईमानियात और एक है इबादात। अब इस चैप्टर का मैं आपको तारुफ बता दूं कि ईमानियात क्या है और इबादात क्या है। हाँ जी, ईमानियात और इबादात। बेटे, ईमानियात जो है वो भी 5 हैं और जो इबादात में चीजें आ जाती हैं वो भी 5 हैं। ईमानियात को अरकान ईमान कहते हैं, इबादात को अरकान इस्लाम कहते हैं। ठीक, अल मुख्तसर अरकान, यानी कि ईमानियात का मतलब क्या है? अरकान ईमान, और इबादात का मतलब अरकान इस्लाम। ठीक है, अब दूसरी चीज ये समझ लें कि ईमानियात का माना मफहूम क्या है। ईमानियात बेटे कहते हैं ईमान लाना, किसी चीज पर यकीन करना, सिद्के दिल के साथ, सच्चे दिल के साथ किसी बात को तस्लीम कर लेना, उस पर सच्चे दिल के साथ यकीन कर लेना ईमान कहलाता है, ईमानियात कहलाता है, या फिर उस पर ईमान कहा जाता है, उस पर ईमान लाना। अब इसके अलावा ईमान की तारीफ अगर की जाए तो ईमान कहते हैं, जो कि कुरान मजीद में है, कि इकरारुम बिल लिसानी व तस्दीकुम बिल क़ल्ब। इकरारुम बिल लिसानी, के ज़ुबान के ज़रिए भी हम उस बात का इकरार करते हैं, मसलन अल्लाह ताला एक है, हम ज़ुबान के ज़रिए भी ये कहते हैं, और दिल के साथ भी हमारा यही अकीदा है, हम इसी बात पर यकीन रखते हैं दिल में भी कि खुदा ताला वाक़अतन एक ही है। ठीक है, तो ये क्या होगा? ईमान, कि दिल के साथ भी और जुबान के साथ भी इकरार करना। और ईमानियात में फिर आ जाते हैं अरकान ईमान। बेटे, अरकान ईमान 5 हैं। सबसे पहले तौहीद। तौहीद कहते हैं अल्लाह ताला पर ईमान रखना कि खुदा ताला एक है, वो वाहिद है, वो यकता है, सिर्फ और सिर्फ उसी के सामने सजदा रेज होना, उसी की इबादत करना, वो अकीदा तौहीद कहलाता है। ठीक है बेटे, और रिसालत दूसरा क्या है? रिसालत। अरकान ईमान या ईमानियात में क्या चीजें हैं? अरकान ईमान में 5 अरकान ईमान हैं। ठीक है, 5, और अरकान इस्लाम भी 5 हैं। अरकान ईमान में तौहीद पहली चीज, और दूसरी रिसालत, और तीसरी चीज है मलाइका। मलाइका के जो फरिश्ते हैं उन पर ईमान लाना, कि जो जितने भी फरिश्ते हैं उन पर ईमान रखना कि वाक़अतन खुदा ताला की मखलूक में ये फरिश्ते भी शामिल हैं। ठीक है, तमाम फरिश्तों पर ईमान रखना, मलाइका। और फिर अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल करदा जो किताबें हैं, किताबें या सहीफे। किताबें कौन सी? हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली किताब कुरान मजीद, उस पर ईमान रखना। ठीक, और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाली ज़ुबूर, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाली ज़ुबूर किताब, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाली इंजील। अब ये जितने भी किताबें हैं इन पर ईमान रखना कि ये वाक़अतन अल्लाह ताला ही की तरफ से नाजिल हुई हैं।
ٹھیک ہے. اور اس سے پہلے جتنے بھی صحیفے نازل ہوتے تھے مختلف انبیاء پر یا رسولوں پر، تو وہ بھی ان پر بھی ایمان رکھنا، لیکن وہ کتابی شکل میں نہیں تھے. اور پانچواں رکن ہے بیٹے آخرت. آخرت پر یقین رکھنا، ایمان رکھنا کہ بھئی عقیدہ آخرت مطلب کہ آخرت آئے گی، قیامت برپا ہوگی، تمام دنیا ختم ہو جائے گی، تمام انسان مر جائیں گے، فوت ہو جائیں گے. کل نفس ذائقۃ الموت، کہ ہر انسان نے، ہر نفس نے، ہر شخص نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، مرنا ہے. اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ اس کو زندہ کرے گا اور اپنے روبرو میدان حشر میں جمع ہوں گے سارے کے سارے انسان. تو پھر ان کا حساب کتاب ہوگا. جو نیک ہوں گے، جن کے نامہ اعمال نیکیوں سے بھرے ہوں گے، وہ جنتی ہوں گے. جن کے نامہ اعمال بدیوں سے بھرے ہوں گے، وہ دوزخی ہوں گے. ٹھیک ہے. اس پر بھی یقین رکھنا وہ بھی ایمانیات میں آتا ہے، پانچواں رکن آخرت. ٹھیک ہے بیٹے، یہ ہے 5 ارکان ایمان. اب ہے ارکان اسلام. ارکان اسلام میں بیٹے سب سے پہلا رکن ہے کلمہ. سب سے پہلا رکن کلمہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی الہ، کوئی بھی معبود نہیں. اور محمد رسول صلی اللہ وبارک وسلم وہ اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں. ٹھیک ہے، اور آخری رسول ہیں. تو کیا ہے کلمہ؟ یہ چیز کہ جب ہم مسلمان ہوتے ہیں، ارکان اسلام کے مطلب اس دائرہ اسلام میں داخل ہونے کے لیے جو چیزیں، جب انسان اسلام قبول کر لیتا ہے تو پھر کون کون سی چیزیں آ جاتی ہیں آگے، یہ والی کلمہ ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے بیٹے نماز. نماز پڑھتا ہے جو مسلمان ہوتے ہیں، تو مسلمانوں کے لیے جو ارکان اسلام ہے 5، ان میں دوسرا رکن کیا ہے؟ نماز. کہ وہ پنجگانہ نماز جو اللہ رب العزت نے فرض کی ہے اس کی ادائیگی. تیسری چیز ہے جی روزہ. اللہ رب العزت نے جو مسلمانوں پر رمضان المبارک کے روزے فرض کیے ہیں، ایک مہینے کے 30 یا 29 دنوں کے جو روزے فرض کیے ہیں، اس پر وہ قائم کرنا، وہ روزے رکھنا، تو یہ کیا ہوگا؟ ارکان اسلام کا تیسرا جز. ٹھیک ہے. جو کہ ماشاءاللہ اب جو ہے وہ رمضان المبارک کا جو مہینہ چلا آ رہا ہے، تو اس میں تمام مسلمان جو اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکوٰۃ، نماز بھی پڑھتے ہیں، زکوٰۃ ادا بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور روزے بھی رکھتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ روزے تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جس طرح پچھلی امتوں پر بھی روزے فرض کیے گئے تھے. ٹھیک ہے بیٹے. تو یہ کیا ہے؟ روزہ بھی تیسرا رکن. اور چوتھا رکن ہے زکوٰۃ، کہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. اس میں پھر عشر ہوتی ہے، مطلب 10% زکوٰۃ فصلوں میں سے ادا کی جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، یہ مال کو پاک کرنے کے لیے، مال کو صاف کرنے کے لیے، جس کا اللہ رب العزت نے حکم فرمایا ہے اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکوٰۃ، کہ زکوٰۃ ادا کرو. ٹھیک ہے. تو یہ بھی ارکان اسلام کا چوتھا رکن ہے کہ ہم زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اپنے مال و دولت میں سے کچھ حصہ جو ہے وہ غریبوں کو، مسکینوں کو، یتیموں کو، بے سہارا کو، فی سبیل اللہ یا جہاد کرنے والوں کو ہم وہ کچھ روپیہ پیسہ مال و دولت دیتے ہیں. تو وہ کیا ہے؟ زکوٰۃ. اور پانچواں رکن ہے بیٹے حج. حج جو کہ صاحب استطاعت کے جو استطاعت رکھتا ہو، جس کے پاس روپیہ پیسہ مال و دولت ہو، تو اس پر زندگی میں بیٹے ایک مرتبہ حج کرنا فرض ہے. زندگی میں ایک مرتبہ حج کرنا فرض ہے. تو یہ پانچواں ارکان اسلام میں یہ پانچواں رکن ہے جو کہ ذو الحجہ کے مہینے میں حج ادا کیا جاتا ہے. آج سے یعنی کہ یہ جو رمضان المبارک کے بعد دو مہینے بعد تیسرے مہینے میں جو ذو الحجہ میں ہم حج کے جو دن آئیں گے، حج 8، 9 اور 10 ذو الحج، یہ 3 دن ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو گویا کہ حج ارکان اسلام کا پانچواں رکن ہے. جی بچوں، یہ ہے آپ کا پہلے باب کا تعارف ایمانیات و عبادات. ایمانیات میں یہ ارکان ایمان 5 آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے بیٹے. اور جو عبادات ہیں اس میں یہ 5 ارکان اسلام آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے.
اب ان میں سے کسی ایک پر بھی اگر ہمارا یقین یا ایمان نہیں ہوگا تو ہم مسلمان نہیں ہوں گے، اور ان میں سے اگر کوئی چیز ہم ادا نہیں کرتے تو ہم گناہ گار ہوں گے۔ ٹھیک ہے جی، چلیں جی ٹھیک ہے، یہ چیزیں آپ ذہن میں رکھیے گا، یہ مختصر سی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، مسلمان ہونے کے ناطے ہر انسان کو اس چیز کا علم ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، مع السلام، بالسلامہ۔